अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आखिरकार बड़े बच्चे अपने माँ बाप के दुश्मन क्यों बन जाते हैं? आपका बच्चा 14 या 15 साल का हो जाएगा तो मुमकिन हद तक वो आपका दुश्मन बन जाएगा। अगर आप अपने बच्चे को अपना दोस्त बनाना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि कम से कम वो आपका दुश्मन ना बने, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपका बच्चा 5 या 6 साल की उम्र तक आपके लिए एक टॉय, एक खिलौने की तरह होता है। आप इससे बेशुमार प्यार करते हैं, इसके साथ खेलते हैं, इसकी बातों से खुश होते हैं, हंसते हैं। और 10 साल की उम्र तक बच्चा आपका खादिम होता है। आप इस पर हुक्म चलाते हैं, इसे अपनी मर्जी के हिसाब से चलाते हैं। छोटे मोटे काम भी इसको कहते हैं, ये ला दो, वो कर दो, ये यहाँ रख दो, ये वहाँ ले जाओ, वगैरह वगैरह। और बच्चा खुशी खुशी करता रहता है। और आप 14 से 15 साल की उम्र के बाद ये आपके इख्तियार में है कि आप अपने बच्चे को अपना दोस्त बनाते हैं या दुश्मन। तो 14-15 साल की उम्र के होने से पहले पहले आप इसे अपना दोस्त बना लें, वरना दुश्मन तो वो आपका बन जाएगा। आप सबको ये बात थोड़ी सख्त लगेगी कि ये क्या बात कि वही हमारा अपना बच्चा है, अब हम इससे प्यार करते हैं, वो भला हमारा दुश्मन क्यों बनेगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ अहम पॉइंट बताऊंगी जिनको सुनकर आपको आइडिया हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि अगर हम इन बातों का ख्याल रखें तो हम कैसे अपने बच्चे को अपना दोस्त बना सकते हैं। पॉइंट नंबर 1, देखिए जब आपका बच्चा छोटा होता है और 5 साल की उम्र तक होता है तो सब घर वालों के लिए खिलौने की तरह होता है, सब की आंखों का तारा होता है, हर कोई इससे प्यार कर रहा होता है, इसको उठा उठा कर घूम रहे होते हैं और सब इसको बेशुमार और भरपूर वक्त दे रहे होते हैं और वो भी आपसे बेपनाह मोहब्बत करता है। और माँ बाप जो होते हैं वो बच्चे की नज़र में दुनिया के सबसे बहादुर, ज़हीन, अक्लमंद, दौलतमंद इंसान होते हैं, यानी सभी कुछ होते हैं। घड़ी दो घड़ी के लिए भी इनके माँ बाप इनकी नज़रों से दूर हो जाएं तो बच्चा बेचैन होकर रोने लगता है। 4-5 साल के गुजरने के बाद इस बच्चे का स्कूल में एडमिशन हो जाता है और इस वक्त तक इसका कोई छोटा भाई या बहन जो है ना घर में आ चुका होता है। फिर क्या होता है कि पेरेंट्स की मसरूफियात बढ़ जाती हैं और वो ज़्यादा बिजी हो जाते हैं और बच्चे को मिलने वाला टाइम भी डाइवर्ट हो जाता है। पेरेंट्स अपने बच्चों को पहले की तरह टाइम नहीं दे पाते। स्कूल में बच्चा जब दाखिल हो जाता है तो वहाँ इसके कुछ दोस्त बन जाते हैं, कुछ टीचर्स को अच्छे लगने लगते हैं और वह टीचर्स बच्चे के रोल मॉडल बन जाते हैं। और भी यूँ होता है कि वालिदैन जिनको अभी तक बच्चा सबसे ज़्यादा अच्छा समझता है वो बच्चे के पसंदीदा लोगों की लिस्ट में तीसरे या चौथे नंबर पर चले जाते हैं। 10 साल की उम्र में जाकर एक दफ़ा फिर से टॉप 10 लिस्ट चेंज हो जाती है। अब सवाल ये है कि बच्चे की फेवरेट और पसंदीदा लोगों की लिस्ट में नंबर 1 पर कौन होता है? वालिदैन? बिल्कुल नहीं। पहले नंबर पर दोस्त होते हैं, दूसरे नंबर पर वालिदैन नहीं होते। कोई टीचर होता है या कोई इसके बाद फिल्म, टीवी या ड्रामे का कोई एक्टर होता है या किसी भी खेल, फुटबॉल या क्रिकेट का कोई प्लेयर होता है या फैमिली में भी, रिश्तेदारों में भी कोई ऐसे अंकल या आंटी होते हैं जिनसे बच्चा इंस्पायर होता है और वो इसके पसंदीदा होते हैं, जबकि पेरेंट्स इस लिस्ट में चौथे या 5वें नंबर पर आते हैं। और ये वालिदैन होते कौन हैं? बच्चों को नसीहतें करने वाले, इन्हें डांटने वाले, बात बात पर रोक टोक करने वाले, बच्चों को धमकियां देने वाले, टोन करने वाले। कुछ पेरेंट्स, बल्कि अक्सर पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि दूसरे बच्चों के साथ, इवन इस बच्चे के अपने बहन भाइयों के साथ इसे कंपेयर करते हैं या फिर बहन भाइयों की आपस की लड़ाई झगड़ों की वजह से बच्चों को मारते या डांटते हैं। इस तरह जब बच्चा 15 साल का हो जाता है तो 15 साल की उम्र तक पहुँचते पहुँचते बच्चा माँ बाप की नसीहतें सुन सुनकर, मार पिटाई, डांट खा खा कर बेजार हो चुका होता है। बच्चे में बचपन से मुसलसल डांट मार पीट की वजह से वालिदैन का डर ख़त्म हो गया होता है और मेजॉरिटी ऑफ चिल्ड्रन, अक्सरियत बच्चे इस उम्र में आते आते बहुत ज़्यादा ढीठ और हट दरम हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं और इसी उम्र में अक्सर टीनेजर्स अपने माँ बाप को अपना दुश्मन समझने लगते हैं, अपनी फ्रीडम और आज़ादी का दुश्मन, अपनी ख्वाहिशात का दुश्मन, अपने दोस्तों का दुश्मन। और ये मसला सिर्फ हमारे हिंदुस्तान, हमारे खित्ते या हमारे रिलीजन का नहीं है, बल्कि दुनिया के हर मुल्क में हर टीनेजर का यही मसला है। अगर हम बाहर के ममालिक में, यूरोपियन कंट्रीज़ में टीनेजर्स को इनके पेरेंट्स के साथ मसाइल को जान लें तो यकीन करें कि हमारे होश उड़ जाएं और हम ना अपने बच्चों को सुबह शाम सदके और वारी जाएं, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम्स इन के बच्चों की प्रॉब्लम से काफ़ी कम है। लेकिन आपको इस बात पर बिल्कुल मुतमईन नहीं होना चाहिए। आपको अपने बच्चों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लानी होगी और पेरेंट्स का चिल्ड्रन के रिलेशनशिप को बेहतर बनाना होगा। इसके लिए कुछ टिप्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
دیکھیں بچے جب بڑے ہوتے ہیں تو ان کے مسائل بھی بڑے ہو جاتے ہیں، اس لیے آپ ان سے بحث کرنا یا تو کم کر دیں یا بالکل بند کر دیں، وہ ان کو آپ اپنا بچپنا نہ سمجھیں اور ان پر ہر وقت کی ڈانٹ ڈپٹ کرنے کی بجائے انہیں آرام سے دلیلوں کے ساتھ بات کو سمجھائیں۔ اس عمر میں سبھی ایسے ہوتے ہیں، میں بھی کم و بیش ایسی ہی تھی، آپ بھی ایسے ہی ہوں گے۔ اچھا، نمبر 2 پوائنٹ یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم سپینڈ کرنے کی کوشش کریں۔ طریقہ یہ بھی ہے کہ بچوں کو اپنے ساتھ لانگ ڈرائیو پر لے جائیں، کسی پارک میں لے جائیں اور ایک وقت میں ایک بچے کے ساتھ ہی آپ ٹائم گزاریں تاکہ آپ اسے اچھے طریقے سے سمجھ سکیں۔ اور جب آپ بچے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کر رہے ہوں تو آپ کوشش کریں کہ آپ زیادہ نہ بولیں، بچے کو زیادہ بولنے کا موقع دیں، بچے کو بولنے پر اکسائیں، اس کی دل کی باتیں کرنے دیں، اور عموماً پیرنٹس نہیں کرتے ایسا اور بچوں کو چپ کرا دیتے ہیں۔ جب بچے اپنی کوئی بھی مسئلہ یا مسائل یا کوئی چھوٹی موٹی پرابلمس آپ کے پاس لے کر آتے ہیں تو آپ ان کی پرابلمس کو آرام سے سنیں، اور اکثر پیرنٹس انہیں چپ کرا دیتے ہیں، انہیں بولنے ہی نہیں دیتے، اس مسئلے میں بھی بچے کا کوئی قصور نکال دیتے ہیں۔ اس کی وجہ سے بچہ سہم جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے بچہ نیکسٹ ٹائم آپ کے ساتھ اپنی پرابلمس ڈسکس نہیں کرتا۔ تو اس ڈیوریشن میں آپ اپنے بچے کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کر رہے ہوں اور آپ نے صرف 10% بولنا ہے اور 90% آپ نے اپنے بچے کو بولنے دینا ہے۔ اور یاد رکھیں اس ڈیوریشن میں کوئی ایڈوائس، کوئی نصیحت آپ نے بچے کو نہیں کرنی، آپ نے صرف اس کی بات سنی۔ اس طرح کرنے سے آپ کا بانڈنگ بچے کے ساتھ اسٹرانگ ہوگی اور بچہ آپ کا دوست بن جائے گا۔ نمبر 3 پوائنٹ یہ ہے کہ جیسے جیسے ٹین ایجز بڑے ہوتے جاتے ہیں تو پیرنٹس کی ویلیو ان کی نظر میں بہت کم ہو جاتی ہے، کیونکہ بچوں نے شروع سے ہی اپنے والدین کو غصہ کرتے، نصیحتیں کرتے اور روک ٹوک کرتے ہوئے دیکھا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پیرنٹس کا رعب بچوں پر بالکل کم ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے بچوں کے لیے پیرنٹس کی کوئی بھی ایڈوائز ویلیویبل نہیں رہتی۔ نمبر 4 پوائنٹ اپریسیشن۔ چھوٹے بچوں کو ہم ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے جاتے ہیں نا تو ہماری اپریسیشن لیول جو ہے نا ڈاؤن ہو جاتا ہے، اور ہم بس چھوٹے بچوں کی ہی چھوٹی چھوٹی معمولی باتوں پر ان کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ بڑے بچوں کی تعریف نہیں کرتے، جس کی وجہ سے بچوں میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے۔ تو بڑے بچے کی بھی آپ نے اسی طرح تعریف کرنی ہے جیسے چھوٹے بچوں کی کرتے ہیں، کیونکہ آخر وہ بھی بچہ ہے۔ چھوٹے چھوٹے کاموں پر بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہا کریں۔ اچھا، ایک بات اور یہاں پر میں ایڈ کرتی ہوں کہ بچوں کی نا زیادہ تعریف نہ کریں، مطلب کہ ان کی جھوٹی تعریف نہ کریں، ان کی ایفرٹس کی وجہ سے ان کی تعریف کریں، کیونکہ آپ ان کی بیوٹی یا ان کی نئے نشق کی تعریف کرتے ہیں تو اس کے اچھے بال، اس کے گورے رنگ، اس کی خوبصورتی کی تعریف کرتے ہیں، تو اس میں اس بچے کا کوئی کمال نہیں ہے۔ یہ تعریف بھی کریں لیکن زیادہ نہیں، زیادہ تر تعریف ان چیزوں کی کریں جس میں بچے نے ایفرٹ لگائی ہو، محنت کی ہو، مطلب کسی گریڈ میں مارکس اچھے لایا ہو بچہ، تو اس کی ایفرٹ کی تعریف کرے، اس کی مستقل مزاجی کی تعریف کرے، اور اس کے سارے دن میں اپنے بچے کے ساتھ کام کو نوٹ کریں جو وہ انتہائی محنت اور ذمہ داری سے کرتا ہے، اور ان کاموں کو نوٹ کرنے کے بعد آپ نے بچے کی تعریف کرنی ہے۔ جب آپ اپنے بچے کی محنت کی تعریف کریں گے تو وہ کام کو اور اچھے سے طریقے سے کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس طرح اگر آپ بچے کے اچھے بیہیویئر، اچھے اخلاق کی تعریف کریں گے تو بچہ اس طرح بچے کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ اسی طرح بار بار اگر آپ بچے کی کسی بری عادت کو اس کے سامنے رپیٹ کریں گے تو بچہ اس کام میں پکا ہو جائے گا اور وہ اس عادت کو بار بار خود رپیٹ کرے گا، کیونکہ بچے کے لاشعوری ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ میں تو ہوں ہی ایسا۔ پیرنٹس بچے کو لیبلائز کر لیتے ہیں تو اس بات ہی نہیں مانتا، مطلب اس کو کہتے رہتے ہیں کہ یہ تو بات نہیں مانتا، یہ ٹائم پر ہوم ورک نہیں کرتا، تو بچہ پھر وہی کرنے لگتا ہے اور وہ اپنے آپ کو ویسا ہی سمجھنے لگتا ہے جیسا کہ ماں باپ اس کو بار بار کہہ رہے ہوتے ہیں، تم ایسے ہو، تم ویسے ہو۔ اگر آپ بچے کے کسی گڈ بیہیویئر کو بار بار اس کے سامنے رپیٹ کریں گے تو بچہ بھی اس کو اور اچھے طریقے سے کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ اس کا کانفیڈنس اپ ہو جائے گا کہ تم یہ کام بہت اچھے طریقے سے کرتے ہو، تم نے بہت اچھے مارکس لیے ہیں۔ بچہ پھر وہی کام بار بار رپیٹ کرتا ہے،
کہ میرے پیرنٹس اس وجہ سے مجھ سے خوش ہوتے ہیں تو وہ اس کام کو بار بار کرتا ہے اور اچھے طریقے سے کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی کاموں پر ضرور اپریشیٹ کریں تاکہ آپ ان کے ساتھ اپنی بانڈنگ کو اسٹرانگ بنا سکیں اور وہ آپ کا دوست بن سکیں. آپ کسی نہ کسی وجہ سے بچوں کو اپنے آپ سے دور کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے بچے بڑے ہو کر آپ کے دشمن بن جاتے ہیں. اور یہ پوائنٹ بھی قابل توجہ ہے کہ ڈائریکٹ نصیحت کرنے کی بجائے نا آپ بچوں کو آپشن دیں. لائک ان سے پوچھ لیں کہ بیٹا آپ نے کب پڑھنا ہے. جب بچہ ٹائم بتائے تو اس کے لیے وہی ٹائم پڑھنے کے لیے فکس کر دیں جو اس نے خود آپشن دیا ہوتا ہے, کیونکہ اس طرح بچے کی مرضی بھی شامل ہو جاتی ہے اور اس کا پڑھائی میں دل لگا رہتا ہے. کیونکہ اس نے وہ ٹائم خود سیٹ کیا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ اس کو فالو بھی کرتا ہے. اس طرح کھانے پینے پڑھائی کے معاملے میں بچوں کو چوائس دے سکتے ہیں اور ان کی پسند ناپسند بھی آپ آسانی سے جان سکتے ہیں. اسی طرح بہت ساری بچوں کی پیرنٹنگز کی ویڈیوز میرے چینل پر آپ کو ملیں گی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک سبسکرائب اور شیئر کر دیا کریں اور ایک پیارا سا کمنٹس کیا کریں, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی. اللہ حافظ.